قطر، متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب میں پاکستانی محنت کشوں کے لیے روزگار کے نئے مواقع دستیاب ہوں گے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کے امور کے بارے میں وزیر اعظم کے معاون خصوصی سید ذوالفقار عباس بخاری نے کہا ہے کہ قطر، متحدہ عرب امارات اور سعودی عرب میں پاکستانی محنت کشوں کے لیے روزگار کے نئے مواقع دستیاب ہوں گے۔ ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ حکومت کی موثر اور فعال خارجہ پالیسی کی بدولت حال ہی میں متعدد ملکوں نے پاکستانیوں کے لیے روزگار فراہم کیا ہے، جبکہ اس سے پہلے وزیراعظم کے معاون خصوصی ذوالفقار بخاری کا کہنا تھا کہ میری یو اے ای کے لیبر منسٹر سے بات ہوئی ہے، انہوں نے مجھ سے گلا کیا ہے کہ پاکستان اور امارات کے اتنے اچھے تعلقات ہیں تو پھر آپ کا میڈیا اماراتی حکومت کی جانب سے پاکستانیوں پر ویزا پابندی کی خبریں کیوں چلا رہا ہے، جس پر مجھے ان سے معافی مانگنا پڑی۔ میں نے پہلے بھی اپنے انٹرویو کے ذریعے پاکستانیوں پر ویزا پابندی کی تردید کی تھی، جو کچھ اینکروں کو پسند نہیں آئی۔ امارات کی جانب سے پاکستانیوں پر ویزے کے حوالے سے کوئی پابندی نہیں ہے۔ دراصل کرونا کی وبا نے امارات کو بھی بری طرح متاثر کیا ہے۔ پاکستان یو اے ای کا قریبی دوست ملک ہے، ہمیں ان کے مسئلے کو سمجھنا چاہیے۔